अरशद और आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर। नाज़रीन, आज दिन है बुध का और तारीख़ है 27 नवंबर। आज के दिन दिल बड़ा उदास है क्योंकि मेरे देश का कुछ ऐसा हाल है कि गुज़श्ता रोज़ से ही दिल बुझा बुझा सा है। ऐसे जैसे अल्फाज कम पड़ जाएंगे आपसे बात करते हुए, लेकिन कुछ बातें हैं जो कि करना भी ज़रूरी है। वही मकाम, वही जगह जहाँ पर कल रात देखा गया कि काफ़ी ज़्यादा हंगामा आराई हुई, हाथापाई हुई, स्टेट वर्सेस अवाम थे। और ऐसा अभी तक की तारीख़ में मैंने पहली दफ़ा देखा कि नहत्ते शहरियों पर रियासत की तरफ से डायरेक्ट फायरिंग की गई हो। एक तरफ से कहा जा रहा है कि फायरिंग नहीं की गई, लेकिन दूसरी तरफ सोशल मीडिया का दौर दौरा है। कुछ ऐसी वीडियोस जो हैं वायरल हो चुकी हैं कि शायद ऐनी शाहिदीन को तो झुटलाया जा सके, लेकिन जो वीडियोस हैं, जो फायरिंग की आवाज़ें हैं, जो सब चीज़ें हैं, उनको झुटलाया नहीं जा सकता। कल का दिन बड़ा सोगवार था और कल के दिन से लेकर सुबह के औकात तक ये चीज़ें रहीं और यही देखा गया कि पता नहीं हमारे शहर में, शहर इक़्तिदार की जंग में ऐसा क्या हो रहा है कि चीज़ें थमने का नाम नहीं ले रही और ख़राब से ख़राब होती जा रही। गुज़श्ता रोज़ कल इसी मकाम पर हमने एक वीलॉग किया जिसमें आपको बताया गया कि ऑपरेशन की तैयारी है, ग्रैंड ऑपरेशन जो है वो होने वाला है, और वही हुआ जिसका डर था। गिरफ्तारियों का भी खदशा था, गिरफ्तारियां भी अमल में लाई गई, लेकिन सवाल वहीं पर है कि उन लोगों की गिरफ्तारियां अमल में क्यों नहीं लाई गई जो इस तमाम तर प्रोटेस्ट को, इस तमाम तर एहतजाज को लीड कर रहे थे। उनको कब और कैसे मौका मिला कि वो यहाँ से फरार हो गए। पिछली दफ़ा देखा जाए तो तब भी कारकुनान को तनहा छोड़कर कायदीन भाग गए, और अब की बार ये कहा गया कि कायदीन जो है सुबह के औकात में मानसहरा से बरामद होंगे और प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सारा का सारा जो मामला है उसे रफू चक्कर हो जाएंगे और हाथ साफ कर लेंगे। कहा जा रहा है अली अमीन गुंडापुर की तरफ से कि भाई हमारा एहतजाज जारी है, हमारा धरना जारी है। सवाल ये है कि धरना कहाँ पर हो रहा है, एहतजाज कहाँ पर हो रहा है, अवाम पूछना चाह रही है। कल जो यहाँ पर नहत्ते शहरी आए थे, एक टाइम में जब लगा, हमने फौजियों को देखा, फौजियों के साथ जो अवाम का रवैया था, जो हुस्ने सलूक था बल्कि ये कहना चाहिए, जिस टाइम पे हमने देखा कि जफ्फियाँ डालते हुए कुछ वीडियोस जितनी मंजर आम पर आई और ये कहा गया, ऐलानात किए गए कि हम आपको कुछ नहीं कहेंगे, आप पुरअमन रहें। एक सवाल यहाँ पर ये उठता है कि अगर इन नहत्ते शहरियों की तरफ से कोई फायरिंग की गई या कोई जदीद असलहा इस्तेमाल किया गया तो कोई एक शख्स, कोई एक सोल्जर, कोई एक ऐसा एहलकार दिखा दें जिसको बुलेट इंजरी आई। नहीं, आपको कोई ऐसा जो एहलकार है वो नहीं नज़र आएगा। हाँ, अलबत्ता दूसरी तरफ अगर शहरियों को देखा जाए तो आपको ऐसी बहुत सारी इंजरीज़ नज़र आएंगी जो कि बुलेट इंजरीज़ हैं। अगर तो बात रबड़ की गोलियों तक होती, शेल्स तक होती, तो शायद ये मामला बर्दाश्त होता। माजी में देख लें, एक आमिर हुकूमत करके गया पाकिस्तान पर, उसके दौर में भी बराह रास्त गोलियाँ आवाम पर नहीं चलाई गई। रबड़ की गोलियाँ, शेल्स, आंसू गैस सब इस्तेमाल कर लिया जाता। रियासत अपनी तमाम की तमाम ताकत इन मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए इस्तेमाल कर सकती थी। सर्दी थी, वाटर कैनन का इस्तेमाल किया जा सकता था आवाम को मुंतशिर करने के लिए, लेकिन जब देखा गया कि आवाम डटी हुई है, हर तरह से डटी हुई है, कुछ ना मिला तो आपने फायर कर दिए। लोगों को इतना हिरासा कर दिया गया कि लोग उस सूरत हाल में बस अपनी जान बचाने की गर्ज से जहाँ जहाँ खड़े थे, जैसे खड़े थे, जिन गाड़ियों में आए थे वो छोड़ गए। आपको बताएं कि सुबह के औकात में हमने देखा कि मुख्तलिफ जगहों पर ऐसी ऐसी कीमती कारें लोग छोड़कर बस अपनी जान बचाने की खातिर निकल पड़े। उसके अलावा हमने ये देखा कि रात की तारीकी में जब ग्रैंड ऑपरेशन किया जाता है तो खून ही खून जगह जगह जो नज़र आया, उसको सुबह के उजाले में कैसे आपके जो इंतज़ामिया है उसकी तरफ से सफाई सुथराई का मंजर शुरू कर दिया जाता है। एक तरफ तो ये तासुर दिया गया कि मुजाहिरीन की वजह से जो यहाँ पर गंद था, जो पूरा करकट था, उसको साफ़ किया गया, लेकिन मेरा सवाल फिर यहीं पर है, कंटेनर्स अभी भी यहाँ पर लगे हुए हैं, क्या यहाँ पर आमद-ओ-रफ्त का सिलसिला जारी है? नहीं। मैं थोड़ा सा दूसरी तरफ आपको दिखाना चाहूँगी कि ये वो मेन रोड है जिसको कल बंद किया गया था और ये अभी तक बंद है। अगर तो ये ट्रैफिक के निज़ाम की वजह से खोली जानी थी, सफाई सुथराई बहुत ज़रूरी थी, तो मेरा सवाल फिर वहीं पर है कि इसको अभी तक क्यों नहीं खोला गया। ये तो बंद है। कंटेनर दूसरी तरफ भी लगा है, इस तरफ से भी गाड़ियों का दाखिला जो है वो ममनू है। जुज़वी तौर पर आपने इस्लामाबाद के गिरदोनवाह में काफ़ी सारी चीज़ें खोली हैं, लेकिन मेरा सवाल फिर वहीं पर है कि वही जगह क्यों जहाँ पर सुबह के उजाले में आपने सफाई सुथराई की और रात की तारीकी में आपने ग्रैंड ऑपरेशन किया, और इतनी सारी जो मैं वो अल्फाज नहीं इस्तेमाल करना चाह रही कि शायद जिसे सुन के किसी के जज्बात को ठेस पहुँच जाए, शायद मेरे जो मुल्क के इदारे हैं उनके जज्बात मजरूह हो जाएँ, तो वो अल्फाज नहीं इस्तेमाल करना चाह रही। लेकिन ट्रस्ट मी, मेरे पास कहने को बहुत कुछ है, लेकिन शायद मैं उस तरह से बात नहीं कर पा रही।
یہ جو انسیڈنٹ ہے جسے سانحہ ڈی چوک کا نام دیا جا رہا ہے، میری اب تک کی جو صحافتی ذمہ داریاں سنبھالتے ہوئے کچھ عرصہ جو میں نے قلیل عرصہ گزارا ہے، اس میں اب تک کا سب سے برا سانحہ تھا، جس میں نے دیکھا کہ کس طرح عوام جو تھی وہ ریاست کے سامنے کھڑی ہوگی۔ دوسری طرف اگر بات کی جائے حکمرانوں کی، اقتدار کی جنگ ہے۔ جو بڑے بڑے حکمران ہیں جو ابھی اعلیٰ عہدوں پر فائز ہے، وہ تو بیٹھے یہ تماشا دیکھتے رہے، لیکن دوسری طرف میڈیا نمائندگان کو دیکھ لیا جائے، میڈیا نمائندگان ہماری طرح جو رپورٹر ہے، جو صحافی ہے، شاید وہ تو اتنی سخت رد عمل نہ دے پایا ہو، لیکن جو بڑے بڑے ایڈیٹرز ہیں، جو اخباری تراشیں ہیں، جو چینلز ہیں، وہ عوام کے زخموں پر نمک چھڑکتے رہے۔ وہ عوام، نہتی عوام جو یہاں سے جان بچا کر گئی، کہا گیا کہ کس طرح جو مظاہرین ہیں وہ دم دبا کر بھاگ گئے، اس طرح کی باتیں جو ہیں مختلف حلقوں میں کی جا رہی ہیں۔ عوام کے جو اسپرٹس تھے وہ صرف اور صرف خان صاحب کے لیے تھے، اور خان صاحب کے لیے جن کے اسپرٹس آج بھی آئے ہیں، وہ آج نہیں، کل نہیں، پرسوں، جب خان صاحب آواز دیں گے تو وہ خان صاحب کے لیے نکلیں گے۔ لیکن عوام کو اب اس چیز کا یقین ہوتا چلا گیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اعلیٰ قائدین سے میرا سوال ہے کہ آپ کیسے قائدین ہیں، آپ کیسے لیڈران ہیں؟ آپ لوگ اپنی جان بچا کر ہمیشہ چلے جاتے ہیں، لیکن ان نہتے شہریوں کو چھوڑ جاتے ہیں۔ جس کا بھائی گیا، جس کا بیٹا گیا، جس کا بچہ گیا، جس کا والد چلا گیا، اس کی فیملی سے پوچھیں کہ ان پہ کیا گزر رہی ہوگی۔ آپ اپنی سیاست میں لگ جائیں گے، پھر سے حکمران اپنے اقتدار کے نشے میں گم ہو جائیں گے، لیکن ان نہتے شہریوں کا کیا؟ آپ نے ان کو ایسا سبق دیا کہ آئندہ کے بعد جب بھی ان کو کسی احتجاج یا اس چیز کے لیے بلایا جائے تو وہ شاید نہ آئے۔ لیکن ایک بات میں یہاں پر لازمی کوڈ کرنا چاہوں گی کہ یہ جو عوام نکلی تھی، جو نہتی عوام نکلی تھی، وہ گنڈا پور صاحب کی کال پر نہیں نکلی، وہ بشرا بی بی صاحبہ کی کال پر نہیں نکلی۔ بشرا بی بی صاحبہ جنہوں نے حلف لیا یہاں پر اور کہا کہ میں آخری دم تک آپ کے ساتھ رہوں گی، میرا سوال ان سے بھی ہے، بھئی آپ صبح کے اوقات میں مان صحرا سے کیسے برآمد ہوگی؟ آپ نے جینا تھا، آپ نے مرنا تھا، آپ نے حلف نامہ لیا اپنے تمام ورکر سے، آپ نے لوگوں کو فائر کیا اپنی پارٹی میں سے جو اس احتجاج کا حصہ نہیں بنے، تو ہاؤ کم کہ آپ ان کو چھوڑ کے چلے گئے؟ پھر ایک طرف سے یہ اطلاعات دی جا رہی تھیں، نیوز یہ دی گئی اپنی صحافیوں کے ذریعے کہ بھئی ہم لوگوں کو یہاں سے اٹھا لیا گیا اور ہمیں یہاں سے بھاگنے کا کہہ دیا گیا۔ بھئی آپ نہ بھاگتے، آپ ڈٹ جاتے، لیکن نہیں، آپ ڈٹے نہیں۔ ماضی کی طرح گنڈا پور صاحب بھی فرار ہو گئے، بشرا بی بی صاحبہ بھی غائب ہوگی، اور تنہا اپنے جو نہتے کارکنان تھے ان کو چھوڑ دیا گیا۔ جو اعلیٰ قائدین ہیں، جو اعلیٰ لیڈران تھے، میرا ان سے بھی سوال ہے کہ آپ لوگ کہاں ہیں؟ آپ لوگوں میں سے کسی کی بڑی گرفتاری اب تک کیوں عمل میں نہیں لائی گئی؟ آپ لوگوں نے کیا بیک ڈور سیٹلمنٹ کر لی تھی؟ جب بیک ڈور سیٹلمنٹ کر ہی لی تھی تو پھر آپ ان شہریوں کو یہاں پر کیوں لے کر آئے؟ آپ کیوں ان سے جھوٹے دعوے اور باتیں کرتے رہے؟ رات کے اوقات میں غائب ہونے والے جو دو اہم لیڈران ہیں، وہ صبح کے اوقات میں نمودار ہو جاتے ہیں مان صحرا سے، اور وہاں پر جا کے کہہ دیتے ہیں کہ بھئی احتجاج جاری رہے گا، دھرنا جاری ہے۔ کہاں پر ہے دھرنا، کہاں پر ہے احتجاج؟ اس چیز کا بھی آپ دے دیں مجھے جواب۔ نہیں ہوگا۔ ایک بات تو طے ہے، شہریوں نے اس بار یہ طے کر لیا ہے کہ لیڈر صرف ان کے خان صاحب ہی ہیں، خان صاحب کے لیے ہی نکلے۔ لیکن اب جب آپ علی امین گنڈا پور صاحب، عمر ایوب صاحب، بیرسٹر سیف صاحب، بشرا بی بی صاحبہ، آپ جب ان کو بلائیں گے یہ عوام نہیں نکلے گی، یہ آپ کی کال پر تو بالکل ہی نکلے گی۔ آپ نے ٹھیک کہا کہ آپ کو پاکستان میں عدالتوں سے انصاف نہیں مل رہا، آپ نے ٹھیک کہا کہ آپ کو یہاں پر احتجاج کرنے نہیں دیا جا رہا، لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ جو لوگ آپ کے ساتھ کھڑے آپ ان کو چھوڑ جائیں۔ یہ تو ایک الگ ڈیبیٹ ہے جو کہ سانحہ ڈی چوک کی ہے، جس پر دل میرا بہت زیادہ افسردہ ہے، اور لفظ ہیں کہ آتے ہیں تو بہت جوش سے آتے ہیں جن کو شاید میں استعمال نہیں کر سکتی، اور کچھ ایسی باتیں جو کہ شاید بولنے سے میں قاصر ہوں۔ دوسری طرف اگر عالمی اداروں کی بات کر لی جائے تو وہ خان صاحب کے حق میں ایک بار پھر سے کھڑے ہو گئے۔ جو بائیڈن کی بات کر لیں، ٹرمپ کی بات کر لیں، آپ مختلف اہم جو رپورٹس ہیں ان کو پڑھ لیں تو اس میں بھی خان صاحب کی رہائی کا مطالبہ کر دیا گیا۔ اقوام متحدہ نے جو کل کا کرفیو تھا جو کہ ریاست کو استعمال کیا گیا عام شہریوں کے خلاف، اس پر اظہار افسوس کیا کہ کس طرح سے آپ ایک آزادی اظہار رائے پر پابندی عائد کر سکتے ہو۔ ایک احتجاج بنیادی حق ہے آپ کا، اور وہ شہری جن کے ہاتھوں میں آپ نے دیکھا کہ کیا تھا، میں اگین وہی سوال ہے میرا کہ کوئی ایسی بلٹ انجری کسی اہلکار کی، جو ایک شہدا والا حادثہ آیا وہ تو سب کے سامنے، اس کے بعد جو فوٹیجز چلیں، کیسے ڈالا آتا ہے، کیسے گاڑی سے کچل کے چلا جاتا ہے، وہ ایک الگ سین تھا۔ لیکن جو کل کا واقعہ تھا، جو گرینڈ آپریشن تھا، اس میں کوئی ایک آدھ تفصیل بھی آپ مجھے بتائیں تو سمجھ میں آتا ہے کہ شاید ان شہریوں کی طرف سے کچھ ایسا کیا گیا۔ سوالات بہت سے ہیں، اور کچھ سوال تو ایسے چبھنے والے ہیں کہ شاید ان کا جواب
دینے کی بجائے شاید سوال سننا بھی پسند نہ کیا جائے. اس تمام تر صورتحال میں ابھی میں آپ کو بتاؤں کہ اسلام آباد کی صورتحال کافی حد تک نارمل تو ہو چکی ہے، لیکن جزوی طور پر کئی جگہوں پر ابھی بھی جو کنٹینرز ہیں وہ لگائے گئے. وہ جگہ جہاں پر رات کو گرینڈ آپریشن کیا گیا اس غرض سے کہ صبح کے اوقات میں یہاں سے مظاہرین چلے جائیں گے، اور صبح کے اجالے میں یہاں پر صفائی ستھرائی کی گئی کہ شاید ٹریفک کا بحال کرنا ہے، آمد و رفت جاری ہوگی، وہ ابھی تک بند ہے. کنٹینر اس طرف بھی ہے، دوسری طرف بھی ہے. ایک طرف آپ کی میٹرو جو سروس ہے صرف اور صرف وہ چل رہی ہے اس ایریا میں، ادروائز آپ کے داخلی خارجی راستوں کو بند کیا گیا ہے. تمام تر صورتحال جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے. افسوسناک صورتحال ہے، لیکن بات ہوئی ہے کہ شاید خان صاحب کے جو سپورٹرز ہیں، جو ووٹرز ہیں، اس بات پر تو بالکل انکار نہیں کیا جا سکتا کہ وہ ٹائم جس میں خان صاحب کے نام پر اگر کھمبے کو بھی کھڑا کر دیا گیا تو اس کو بھی ووٹ پڑے، تو عوام جو ہے وہ صرف اور صرف خان صاحب کے لیے نکلتی ہے. لیڈران جو ہیں وہ ٹھس ہو چکے ہیں، ان پر جو کارکنان ہیں ان کو رتی برابر بھی یقین نہیں رہا. دعا ہے کہ ہمارے ملک کو اللہ پاک سلامت رکھے. جو ادارے ہیں وہ بھی ہمارے ہیں، جو شہری ہیں وہ بھی ہمارے ہیں، اور ملک پاکستان کی سلامتی کے لیے دعا کرنا چاہتے ہیں. اسی دعا کے ساتھ آپ سے چاہوں گی اجازت. اللہ حافظ.